نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فاعلم أنه لا إله إلا الله، واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات، والله يعلم متقلبكم ومثواكم. آج ہم یہ بتائیں گے کہ توحید کے فوائد کیا ہیں، اور انسانی زندگی پر شرک کے تباہ کن، مہلک اور مضر اثرات کیا مرتب ہوتے، یہ ایک ناقابل تردید حقیقت ہے کہ نظام دین میں توحید کو وہی مقام حاصل ہے جو بدن انسانی میں دل کو حاصل ہے. دل اگر تندرست ہے تو بدن کے سارے اعضا تندرست ہوتے ہیں، دل اگر بیمار ہے تو بدن کے سارے اعضا بیمار ہو جاتے ہیں، اور اگر دل کی دھڑکن بند ہو جائے تو بدن انسانی موت کی آغوش میں جا سوتا ہے. یہی راز ہے کہ توحید کے بغیر انسان کا کوئی بھی عمل بارگاہ الہی میں مقبول اور معتبر نہیں ہے، اور توحید کے ساتھ ہر گناہ کے بخشے جانے کا امکان ہے. جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. اللہ مشرک کو کبھی نہیں بخشے گا، ہاں اس کے علاوہ انسان کے دیگر برے عملوں کو اگر چاہے تو معاف کر سکتا ہے. یہ بات کھل کر سامنے آ گئی کہ دین کا سارا نظام توحید سے روشن ہے. توحید ہی دین کی روح اور دین کا اصل جوہر ہے. توحید کے بغیر نہ تو کوئی عقیدہ مؤثر ہے اور نہ کوئی عمل مفید اور مثمر. یہی وجہ ہے کہ قرآن حکیم کی ابتدا بھی توحید سے ہوتی ہے اور اس کا اختتام بھی توحید ہی پر ہے. کون نہیں جانتا کہ قرآن حکیم کی پہلی سورہ ترتیب کے اعتبار سے سورہ فاتحہ ہے، اور تفسیر کا ایک طالب علم جانتا ہے کہ سورہ فاتحہ کی اصل روح، سورہ فاتحہ کا اسنس، سورہ فاتحہ کا اصل جوہر کامل تفویض اور کامل سپردگی ہے.
جیسا کہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنے محبوب کو خطاب کرتے ہوئے کہا، قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین الحمدللہ رب العالمین. اے ہمارے رسول، آپ کہہ دیجئے کہ میری نماز، میری ہر عبادت، میری قربانی، میرا مرنا، میرا جینا، سب اللہ رب العالمین کے لیے ہے، اور اسی کا نام کامل تفویض ہے، کامل سپردگی ہے. میری ہر عبادت، میری ہر طریقے کی قربانی، میرا مرنا جینا، سب اللہ رب العالمین کے لیے ہے. یہی تو توحید کامل ہے. کامل تفویض اور کامل سپردگی کا نام ہی توحید ہے. اور سورہ فاتحہ کے اندر اسی کامل تفویض اور کامل سپردگی کی تعلیم دی گئی ہے. اور قرآن حکیم ختم ہوتا ہے معوذتین پر. کون نہیں جانتا کہ معوذتین یہ خزانے توحید ہیں، اور توحید کے خزانے کو محفوظ کرنے والی سورت ہے. قل اعوذ برب الفلق میں اور قل اعوذ برب الناس میں توحید کے خزانوں کو محفوظ کر دیا گیا ہے. یہ دونوں سورتیں توحید کے خزانے کی محافظ ہیں، توحید کے خزانے کی حفاظت کرنے والی ہیں. ثابت یہ ہوا کہ قرآن کی ابتدا بھی توحید ہے اور قرآن کی انتہا بھی توحید ہے. ہم انبیاء علیہ السلام کی زندگیوں پر نظر ڈالتے ہیں تو ہمیں یہ نظر آتا ہے کہ جتنے بھی انبیاء اپنی اپنی امتوں کی طرف مبعوث کیے گئے، انہوں نے سب سے پہلے اپنی اپنی امتوں کے سامنے توحید ہی کا درس رکھا. انبیاء علیہ السلام کی دعوت کا نقطہ آغاز بھی توحید تھا، نقطہ وسط بھی توحید تھا، اور نقطہ اختتام بھی توحید ہی تھا. اور توحید کے باب میں انہوں نے ذرہ برابر نرمی، ذرہ برابر مداہنے سے کام نہیں لیا. مخالفین نے لاکھ چاہا کہ کوئی نبی توحید کے معاملے میں ذرہ برابر نرمی سے کام لے لے، مداہنت سے کام لے لے، ڈھیلے پن سے کام لے لے، لیکن کسی نبی نے توحید کے باب میں قطعاً کبھی نرم رویہ اختیار نہیں کیا. ترغیبات دی گئیں، تحریصات دی گئیں، طرح طرح کی رشوتیں پیش کی گئیں، سرداری کا لالچ دیا گیا، سروری کا لالچ دیا گیا، بادشاہت کے تاج کی لالچ دی گئی، حسین سے حسین عورت سے شادی کی بات کہی گئی، لیکن ان تمام ترغیبات اور تحریصات کے جواب میں ہر نبی دعوت توحید ہی کو پیش کرتا رہا. مخالفین نے زچ ہو کر، تنگ آ کر نبی اور نبی کے متبعین کے جسمانی تصفیہ کا پلان بنا لیا. دیکھا کہ یہ توحید کے بارے میں نرم رویہ اختیار کرنے پر راضی نہیں ہے، یہ اپنے موقف میں انتہائی شدت پسند واقع ہوئے ہیں، یہ اپنے موقف سے ایک انچ ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہے. تو انہوں نے نبی اور نبی کے متبعین کے جسمانی تصفیہ کا منصوبہ بنایا. اور اس دور میں ظلم و جور اور استبداد کا وہ ماحول بنایا گیا کہ تاریخ کا ایک طالب علم اس دور کی تاریخ کا وہ باب پڑھ کر لرزہ برندام ہو جاتا ہے. تعذیب کی وہ کون سی قسم ہے، ظلم جور کی وہ کون سی قسم ہے جو نبی پر
اور نبی کے ماننے والوں پر آزمائی نہیں گئی، لیکن دنیا کا کوئی نشہ، دنیا کی کوئی اثر اور دنیا کی کوئی ترشی توحید کو، توحید کے ماننے والوں کے ذہنوں سے محو نہیں کر سکی، دنیا کی کوئی ترشی توحید کا نشہ ان کے دماغوں سے اتار نہیں سکی۔ بے شمار لوگوں کو قتل کیا گیا، طرح طرح کے عذابات میں مبتلا کیا گیا، بعض لوگ تو تعذیب کو نہ سہ کر اپنی جان کو جا آفری کے سپرد کر دیتے ہیں۔ لیکن توحید کا موقف چھوڑنے پر راضی نہیں ہوتے۔ شاعر نے بڑی اچھی بات کہی ہے کہ اے عیدگاہ عشق شہادت گہ وفا، اے عیدگاہ عشق شہادت گہ وفا، قاتل ہی تھک گئے تھے سروں کی کمی نہ تھی۔ کسی بھی صورت میں انہوں نے شرک سے کمپرومائز نہیں کیا، اور توحید کے باب میں انہوں نے کبھی کوئی نرم رویہ اختیار نہیں کیا۔ جب دیکھا کہ ظلم و جور سے بھی اپنا موقف چھوڑنے والے نہیں، تو پھر انہیں مجبور کیا گیا کہ وہ اپنا دیار چھوڑ دیں، اپنا وطن چھوڑ دیں۔ انبیاء کرام اور ان کے متبعین کی ہجرتوں کی سرگزشتیں قرآن نے محفوظ کر لی ہے، قرآن کا مطالعہ کیجئے، معلوم ہو جائے گا کہ ہر نبی اور اس کے ماننے والوں کو اپنا وطن چھوڑنا پڑا ہے، لیکن انہوں نے توحید کو چھوڑنا گوارا نہیں کیا، ہر ظلم سہ لیا، اپنا وطن چھوڑ دیا، لیکن توحید کو چھوڑنا انہوں نے گوارا نہیں کیا۔ کوئی نہ کوئی بات توحید میں تو ضرور ہے۔ میدان بدر میں دیکھیے، چچا نے بھتیجے کے خلاف تلوار اٹھا رکھی ہے، ماموں نے بھانجے کے خلاف تلوار اٹھا رکھی ہے، ایک دوسرے کے خلاف نبرد آزما ہے، کوئی نہ کوئی بات توحید میں تو ضرور ہے۔ شوہروں نے اپنی بیویوں کو چھوڑ دیا، بیویوں نے اپنے شوہروں کو چھوڑ دیا، کوئی نہ کوئی بات توحید کے اندر تو ضرور ہے۔ اور توحید کی عظمت کا اندازہ ایک واقعے سے ہوتا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام جو بنی اسرائیل کی طرف مبعوث کیے گئے تھے، بنی اسرائیل کے 12 اسباط، بنی اسرائیل کے 12 قبائل، جن کی طرف حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھیجا گیا تھا، جب ان میں سے بعض قبائل کے بعض لوگ گوشالہ پرستی میں مبتلا ہوئے، بچڑے کی پوجا انہوں نے شروع کر دی، تو اللہ کے حکم سے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے یہ حکم دیا کہ فقتلوا انفسکم، 12 قبیلوں میں سے جس قبیلے کے جتنے لوگ گوشالہ پرستی کے مرتکب ہوئے ہیں، اسی قبیلے کے لوگ اپنے ہی قبیلے والوں کو قتل کریں۔ فقتلوا انفسکم، اپنے لوگوں کو قتل کرو۔ جس قبیلے کا جو آدمی گوشالہ پرستی میں مبتلا ہوا تھا، اسی قبیلے کے آدمی نے اس کو قتل کیا، اس لیے کہ حکم تھا فقتلوا انفسکم۔ اور میدان بدر میں جب اللہ تبارک و تعالی نے مسلمانوں کو فتح عنایت فرمائی اور مشرکین پکڑ کر گرفتار کر کے مدینہ لائے گئے، تو ان قیدیوں کے تعلق سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کا مشورہ چاہا۔ جانتے ہیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کیا مشورہ تھا؟ اور اس مشورے کی تائید اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمائی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مشورہ یہ تھا کہ یہ جتنے قیدی آئے ہیں، ان قیدیوں کا عزیز ہی، ان قیدیوں کا رشتہ دار ہی اپنے رشتہ دار کو اور اپنے عزیز کو قتل کرے۔ سبحان اللہ، اللہ اکبر، توحید
کتنا باغیرت ہے، توحید کے اندر کتنی غیرت ہے کہ اگر جسم کا ایک ہاتھ، جسم کا ایک حصہ، جسم کا ایک ہاتھ اگر توحید کی حرمت کو پامال کرتا ہے تو دوسرے ہاتھ کو اس ہاتھ سے انتقام لینے میں ذرہ برابر رحم اور مروت کے جذبے کو اختیار نہیں کرنا چاہیے، بے دریغ اس سے انتقام لینا چاہیے۔ یہ ہے توحید کی عظمت اور توحید کی غیرت۔ توحید کتنا غیور ہے ان تمام واقعات سے ہمیں معلوم ہو جاتا ہے۔ سورہ بنی اسرائیل کا آپ مطالعہ کریں گے تو آپ دیکھیں گے کہ جہاں دین فطرت کے احکام و قوانین کی تعلیم دی گئی ہے اور جہاں سے دین فطرت کے احکام و قوانین کی تعلیم شروع کی گئی ہے، اس سے پہلے جو آیت نمبر 22 ہے اس سے ابتدا کی گئی ہے۔ احکام و قوانین جو دین فطرت کے ہیں جب ان کی تعلیم شروع کی گئی تو جانتے کون سی آیت سے ان احکام و قوانین کی تعلیم شروع ہوئی؟ اللہ نے فرمایا، آیت نمبر 22 دیکھیں سورہ بنی اسرائیل کی، لا تجعل مع اللہ الہا آخر فتقعد مذموما، اللہ کے ساتھ کسی دوسرے کو معبود نہ بناؤ، بالفاظ دیگر کسی کو اللہ کا ساجی نہ ٹھہراؤ، بالفاظ دیگر اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو، ورنہ تم فرشتوں کے درمیان بدنام ہو جاؤ گے اور اللہ کی رحمت سے محروم ہو جاؤ گے۔ مضموم کا ترجمہ میں نے کیا ہے فرشتوں کے درمیان بدنام ہو جاؤ گے، اس لیے کہ یہی فرشتے ہیں جنہوں نے اللہ کے حکم سے آدمی کو سجدہ کیا تھا۔ اب آج وہی فرشتے اگر دیکھیں کہ یہی ہے مسجد ملائک، یہی ہے وہ انسان، یہی ہے وہ آدم جس کے سامنے اللہ نے ہمیں سجدہ کرنے کا حکم دیا تھا، آج نہ جانے کن کن آستانوں پر اپنی ناک رگڑ رہا ہے، نہ جانے کن کن آستانوں پر اپنا سر ٹیک رہا ہے، ارے بدنام ہو جائے گا تو فرشتوں کے درمیان۔ اللہ تبارک تعالی نے فرمایا لا تجعل، مضمون کا ترجمہ میں نے بڑا خوبصورت کیا ہے، لا تجعل مع اللہ الہا آخر فتقعد مذموما مخذولا، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کر، اللہ کے علاوہ کسی کو معبود نہ بنا، ورنہ تو فرشتوں کے درمیان بدنام ہو جائے گا اور خدا کی رحمت سے محروم ہو جائے گا۔ مخذول معنی خدا کی رحمت سے محروم ہو جائے گا، ذلیل ہو جائے گا۔ تو احکام و قوانین جو دین فطرت کے ہیں ان کی تعلیم جب شروع ہوئی تو توحید سے، اور اختتام احکام و قوانین کی تعلیم کا اختتام جہاں ہوتا ہے جانتے ہیں، آیت نمبر 39 سے اس بحث کو ختم کیا گیا ہے۔ اللہ فرماتا ہے ذالک مما اوحا الیک ربک من الحکمہ ولا تجعل مع اللہ الہا آخر فتقعد ملوما مدحورا۔ یہ دانش مندی کی باتیں ہیں، اے ہمارے رسول ہم نے دانش مندی کی یہ باتیں آپ کی طرف وحی کی ہیں۔ ذالک مما اوحا الیک ربک من الحکمہ، یہ حکمت دانائی اور دانش مندی کی باتیں ہیں جو باتیں ہم نے آپ کی طرف وحی کی ہیں۔ تو ولا تجعل مع اللہ الہا آخر فتقعد ملوما مدحورا، تو اللہ کے علاوہ کسی کو معبود نہ بنا۔ دیکھیے جملہ وہی ہے جو آغاز میں تھا، آغاز میں جو جملہ تھا وہی جملہ اختتام میں بھی استعمال کیا گیا ہے۔ ابتدا میں جملہ کیا تھا، لا تجعل مع اللہ الہا آخر فتقعد مذموما مخذولا، اور بحث کی انتہا اسی جملے سے کی گئی، ذالک مما اوحا الیک ربک من الحکمہ ولا تجعل مع اللہ الہا آخر فتقعد ملوما مدحورا۔ یہ حکمت کی باتیں ہیں اے ہمارے نبی جو ہم آپ کی طرف وہی کر رہے ہیں۔ تو دیکھیے آپ اللہ کے علاوہ کسی کو معبود نہ بنائیے، ورنہ آپ قابل ملامت ٹھہرائے جائیں گے
اور اللہ کے دربار سے دھتکار دیے جائیں گے. مدعورا معنی اللہ کے دربار سے, دربار خداوندی سے دھتکار دیا جانا. اس کا مطلب یہ ہوا جو آدمی شرک میں مبتلا ہوتا ہے, توحید کا دامن ہاتھ سے چھوڑ دیتا ہے, وہ اول تو فرشتوں کے درمیان بدنام ہوتا ہے, دوسرے اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے محروم ہوتا ہے, تیسرے وہ قابل ملامت ٹھہرتا ہے, چوتھے وہ دربار خداوندی سے چوتے مار کر دھتکار دیا جاتا ہے. یہ ہے توحید کی عظمت, اور توحید کے فوائد. توحید صرف ایک مذہبی عقیدہ نہیں ہے, بلکہ توحید پورے سماج کو, پورے معاشرے کو, بلکہ میں یہ کہوں تو بے جانا ہوگا کہ پوری نوع انسانی کو وحدت فکر و عمل بخشنے اور سب کو متحد کرنے کا واحد ذریعہ ہے. اگر پوری دنیا کو ایک پلیٹ فارم پر جمع کرنا ہے, ایک پلیٹ فارم پر لانا ہے اور سب کو تسبیح کے دانوں کی طرح ایک لڑی میں پرونا ہے اور منسلک کرنا ہے, تو اس کا واحد ذریعہ صرف اور صرف توحید ہے. توحید ہی کے پلیٹ فارم پہ سب کو جمع کر کے متحد کیا جا سکتا ہے. تو ہم نے جو دعویٰ کیا تھا اپنی جگہ بالکل درست ہے کہ توحید یہ صرف کوئی مذہبی عقیدہ ہی نہیں, بلکہ پورے سماج, پورے معاشرے, بلکہ پوری عالمی برادری اور پوری نوع انسانی کو وحدت فکر و عمل بخشنے اور سب کو متحد کرنے کا واحد ذریعہ ہے. کیوں نہ ہو, جب آدمی توحید اپنا لیتا ہے تو توحید کو اپنا لینے سے سب کی, سماج کی, نو انسانی کی محبت اور عقیدت کا مرکز صرف اللہ تبارک و تعالیٰ ہو جاتا ہے. توحید کو اپنا لینے سے سب کی محبت اور عقیدت کا مرکز کون ہو جاتا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ. سارے لوگ جو اس مرکز سے وابستہ ہوتے ہیں, توحید ان سارے لوگوں کو ایک مضبوط بندھن میں باندھ دیتی. سب کا خدا ایک, سب کی کتاب ایک, سب ایک خدا کو ماننے والے ہوتے ہیں, سب ایک کتاب کے حامل ہوتے ہیں, سب ایک نبی کے متبع ہوتے ہیں, اور سب ایک ہی منزل کی طرف سرگرم سفر ہوتے ہیں. ایک ہی خدا کو ماننے والے, ایک ہی کتاب کو ماننے والے, ایک ہی رسول کے متبع, اور ایک ہی منزل کی طرف سرگرم سفر ہوتے. سب کی منزل بھی ایک ہوتی ہے. فطری اختلافات موجود ہوتے ہیں, قدرتی اختلافات موجود ہوتے ہیں. مثلا کوئی گورا ہے, کوئی کالا ہے, رنگوں کے اس اختلاف کے باوجود, کوئی غریب ہے, کوئی امیر ہے, طبقات کے اس اختلاف کے باوجود, کوئی اجمی ہے, کوئی عربی ہے, ممالک کے اس اختلاف کے باوجود, کوئی عورت ہے, کوئی مرد ہے, صنف کے اس اختلاف کے باوجود, ساری نوع انسانی کی بنیادی فکر یکساں ہوتی ہے, ایک ہوتے. تو گویا کہ توحید ہی کی بنیاد پر سب کو اکٹھا کیا جا سکتا ہے, سب کو متحد کیا جا سکتا ہے. توحید کا دامن آدمی نے ہاتھ سے چھوڑا کہ وہ وحدت فکر و عمل سے محروم ہو جاتا ہے. پھر اتحاد باقی نہیں رہتا. توحید ہی آدمی کو متحد کر سکتی ہے, بقیہ اور کوئی چیز نوع انسانی کو ایک پلیٹ فارم پر جمع کرنے کی اہلیت نہیں رکھتا. اگر سب کو ایک پلیٹ فارم پر جمع ہونا ہے اور اس طرح توحید ایک پلیٹ فارم پر جمع کر کے سارے انسانوں کو ایک عالمی برادری میں تبدیل کر دیتا ہے کہ ایک فرد دوسرے فرد کا بھائی بن جاتا ہے, اسی نقطے کی طرف قرآن حکیم نے سورہ حجرات میں اشارہ فرمایا ہے, انما المؤمنون اخوة, تمام کے تمام مومن, ایمان والے
توحید تو اختیار کرنے والے بھائی ہی تو ہوتے ہیں. انما المؤمنون اخوة, ایک پلیٹ فارم پر جمع ہونے والے توحید کی بنیاد پر سارے کے سارے بھائی ہوتے ہیں. اس طرح توحید پوری عالمی برادری کو ایک لڑی میں پیرو دیتی ہے. اس طرح کی ایک فرد دوسرے فرد کا بھائی ہوتا ہے. انما المؤمنون اخوة, تمام مومن ایک دوسرے کے بھائی ہی تو ہوتے ہیں. اور جیسے ہی توحید کا دامن ہاتھ سے چھوٹا, یہ وحدت و فکر و عمل ضائع ہو جاتی ہے اور آدمی وحدت و فکر و عمل سے محروم ہو جاتا ہے. یہ تھی توحید کی عظمت, توحید کے برکات اور فیوز, اور توحید کے فوائد. آئیے شرک کی طرف, کہ انسانی زندگی پر شرک کے مضر اثرات, مہلک اثرات کیا مرتب ہوتے ہیں. توحید اختیار کرنے سے فائدہ ہی فائدہ ہے. اگر کوئی آدمی شرک کو اختیار کرے تو اس میں نقصانات کیا ہیں؟ سب سے پہلے ایک چیز ذہن نشین کر لیں کہ شرک کی پشت پر کوئی علمی عقلی بنیاد نہیں, شرک کی پشت پر کوئی علمی اور عقلی دلیل نہیں. شرک سراسر بے عقلی, بے علمی, جاہلانہ اور ایک گمراہ کن نظریہ ہے. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے وقت تمام کے تمام اہل عرب شرک میں سرتاپا غرق تھے, اور وہ اتنے پختہ کار مشرک تھے, اتنے پکے ہرے تھے, وہ اتنے پختہ کار مشرک تھے کہ توحید کی دعوت کو کچلنے کے لیے انہوں نے تلواریں سونپ لی اور ربو صدی تک شرک کے یہ فدائی اس مقصد کے لیے اپنی جان, اپنے مال اور اپنی آبرو کی قربانی دیتے رہے. بتائیے, اتنے پختہ کار مشرک تھے, روبو صدی تک لڑتے رہے, لیکن شرک کے یہ فدائی جو میدان جنگ میں مسلمانوں سے لڑتے وقت پیچھے ہٹنے کا نام نہیں لیتے تھے تاکہ شرک کو بچائیں, استدلال کے میدان میں, دلیل کے میدان میں چند منٹ بھی نہیں ٹک پاتے تھے. میدان جنگ میں جو سورما پیچھے نہیں ہٹتے تھے, یہی سورما جب دلیل کے میدان میں اترتے تھے تو چند منٹ بھی نہیں ٹک پاتے تھے. جنگ کے میدان میں تو ہٹنے کا نام نہیں لیتے تھے, لیکن استدلال اور دلائل کے میدان میں چند منٹ بھی نہیں ٹک پاتے تھے. ان کے پاس شرک کے جواز پر اور شرک کے موقف کی صحت پر اکلوتی دلیل, بشرطے کہ اسے دلیل کہا جا سکے, کوئی اور دلیل نہیں تھی, کہ ہم نے اپنے آبا و اجداد کو اسی روش پر پایا ہے. بس اس کے علاوہ ان کے پاس کوئی دلیل نہیں تھی. دلائل کے میدان میں بیچارے چند منٹ نہیں ٹک پاتے تھے, ان کا یہ حال تھا. جسے یہ پتا چلتا ہے کہ شرک کی پشت کے اوپر کوئی علمی اور عقلی دلیل موجود نہیں ہے. اب آپ ایک سوال کر سکتے ہیں اس مقام پر, ہم اس سوال کو حل کر کے پھر آگے بڑھیں گے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب شرک کی پشت پر کوئی علمی اور عقلی سند نہیں ہے, کوئی علمی اور عقلی دلیل نہیں ہے, استدلال کی کوئی ٹھوس بنیاد نہیں ہے شرک کی, تو پھر شرک زندہ کیسے ہے؟ شرک زندہ کیسے ہے؟ ارے بھائی, جس چیز کی کوئی بنیاد ہی نہ ہو, جس چیز کی پشت پر کوئی علمی عقلی سند نہ ہو, وہ چیز زیادہ دیر تک باقی کیسے رہ سکتی ہے؟ اسے تو مر جانا چاہیے, ختم ہو جانا چاہیے. شرک زندہ کیسے بے دلیل ہونے کے باوجود؟ اس کا جواب یہ ہے, اس وجہ سے کہ مذہب کے حدود حکمرانی سے عقل کو بے دخل کر دیا گیا. جب آدمی عقل سے کام لینا چھوڑ دیتا ہے تو شرک کو تو زندہ رہنا ہی ہے. آبا و اجداد کی روش کو, ایک طریقہ جو آبا و اجداد کی طرف سے چلتا چلا آیا ہے, آنکھیں نیچ کر مان لینے کا جو دستور پڑ گیا ہے, اسی دستور کی وجہ سے شرک زندہ ہے. کیا میں غلط کہہ رہا ہوں؟ پتا نہیں. تو مذہب کے حدود حکمرانی سے, ایک پروفیسر کو دیکھیے,
कि वो जब क्लास में आता है, जहीन स्टूडेंट्स के दरमियान साइंस की गुत्थियों को सुलझाने के जो लेक्चर पेश करता है, ऐसा लगता है जैसे कायनात की गिरह सुलझा रहा हो, लेकिन जैसे बाहर निकलता है एक बरगद के सामने हाथ जोड़ करके खड़ा हो जाता है, एक पीपल के दरख्त के सामने हाथ जोड़कर खड़ा हो जाता है। देखो, अपने हाथ जोड़कर खड़े देख करके कितना अफसोस होता है, ये मकाम किस कदर अफसोसनाक है और किस कदर हैरतनाक है। क्या मेरा कहना वजह नहीं है कि मजहब के हुदूद हुक्मरानी से अक्ल को बेदखल कर दिया गया है? मजहब के बारे में लोगों ने, बड़े बड़े लोगों ने अक्ल से काम लेना छोड़ दिया है। बस ठीक है, मजहब है, चल रहा है चल रहा है, अब उसके पीछे कोई अकली बुनियाद है या नहीं है, कोई इल्मी सनद है या नहीं है, हमें सोचने की जरूरत नहीं है। बस बाप दादा से एक तरीका चलता चला आया है, आंखें नीच करके मान लो ये दस्तूर चल पड़ा है, इस वजह से शिर्क जिंदा है। दूसरी वजह यह है कि किसी मखसूस कौमी तहजीब की बका के लिए शिर्क को तस्लीम करना नागुजीर है। कोई एक खास तहजीब का हामिल है, किसी की खास तहजीब है, किसी कौम के खास कल्चर है, अब इस कल्चर को बचाने के लिए, कौमियत को बचाने के लिए शिर्क को तस्लीम कर लेना जरूरी है। तो शिर्क की हिमायत इस वजह से करता है वो, और शिर्क की सरपरस्ती इसलिए करता है ताकि उसकी कौमियत का शिराजा न बिखर जाए, लिहाजा अपनी कौमी तहजीब की बका के लिए वो शिर्क को तस्लीम कर लेने पर मजबूर है, शिर्क इस वजह से भी जिंदा है। लिहाजा शिर्क के जिंदा होने की ये दो गहरी और बड़ी बुनियादी दलीलें हैं जो मैंने पेश किया, इस वजह से शिर्क जिंदा है, वरना अब तक शिर्क का बिना गर्क हो गया होता। कुरान हकीम मुशरिकीन की इल्मी बेमायगी को बयान करते हुए कि इनके पास न तो इल्म है, न इनके पास अक्ल है, ये बिल्कुल गधों की तरह है, न इनके पास इल्म है, न इनके पास कोई अक्ल है, ये इल्म से भी काम नहीं लेते, न ये अक्ल से काम लेते हैं। उनकी अकली और इल्मी बेमायगी को अल्लाह तबारक ताला ने इस तरह बयान फरमाया, मा लहुम बिज़ालिक मिन इल्मिन इन हुम इल्ला यखरुसून, इनके पास कोई इल्मी दलील नहीं है शिर्क के जवाब पर, बस अटकल के तीर तुक्के चला रहे हैं। इन हुम इल्ला यखरुसून, मा लहुम बिज़ालिक मिन इल्म, शिर्क के जवाब पर इनके पास कोई इल्मी दलील नहीं है। मा लहुम बिज़ालिक मिन इल्म, शिर्क के जवाब पर, शिर्क के मौकिफ की सेहत पर इनके पास कोई इल्मी सनद नहीं है, कोई अकली दलील नहीं है, कोई इल्मी बुनियाद नहीं है। तो इन्हु मिल्ला खुसूम, खाली अटकल के तीर तुक्के चला रहे हैं। तो कुरान ने मुशरिकीन की अकली और इल्मी बेमायगी को इस तरह बयान फरमाया, और एक जगह फरमाया उनसे दलील का मुतालबा करते हुए, लाओ दलील लाओ, तुम कहते हो शिर्क सही है तो दलील लाओ। फरमाया, कुल हल इंदकुम मिन इल्मिन फतुखरिजूहु लना इन तत्तबिउना इल्ला ज़न्न मा इन अंतुम इल्ला तखरुसून, तुम्हारे पास शिर्क के जवाब पर कोई दलील है तो निकालो हमारे लिए। कुल हल इंदकुम मिन इल्मिन फतुखरिजूहु लना, अगर तुम्हारे पास इल्म की सदाकत पर, इल्म शिर्क की सदाकत पर कोई दलील है तो निकालो। और कहा कि क्या दलील दोगे तुम? कुरान कहता है, दलील का मुतालबा करने के बाद खुद ही बोलता है, इन तत्तबिउना इल्ला ज़न्न, अरे तुम क्या दलील दोगे? तुम्हारे पास तो वहमो गुमान के सिवा, ज़न्न तखमीन के सिवा, अटकल चीजों के सिवा है भी क्या? इन तत्तब, पहले क्या कहता है, दलील का मुतालबा करता है। कितना प्यारा अंदाज है, देखिए एक ही आयत के अंदर मुतालबा भी है और तंकीद भी है। मुतालबा यह है, कुल हल इंदकुम मिन इल्मिन फतुखरिजूहु लना, तुम्हारे पास कोई इल्मी सनद हो शिर्क के ऊपर तो निकालो, फतुखरिजूहु लना, हमारे लिए निकालो। फिर कहता है, अरे क्या निकालोगे, क्या दलील दोगे तुम शिर्क के जवाब पर? तुम्हारे पास दलील कहाँ है? इन तत्तबिउना इल्ला ज़न्न, फकत ज़न्न और तखमीन के ऊपर जी रहे हो तुम, तुम्हारे पास वहमो गुमान के सिवा कुछ भी नहीं है, और वही अंतुम इल्ला का खुसूम, खाली अंधेरे में तीर तुक्के चला रहे हो। यहां भी एक जबरदस्त तनकीद की गई दलील का मुतालबा करने के बावजूद, जब देखा गया दलील के मुतालबे पर मुखालिफ की तरफ से सकूत है, तो कहता है दलील क्या दोगे तुम इस लायक कहां हो कि दलील दे सको?
تم تو ظن و تخمین کو بچی رہے ہو. اور اس کے بعد قرآن نے بیان کیا کہ ان کے پاس اکلوتی دلیل کے سوا, بشرطے کہ اسے دلیل کہا جائے, کچھ بھی نہیں ہے. کیا؟ قالوا انا وجدنا آباءنا على امة وانا على آثارهم مهتدون. یہ سورہ زخرف کی آیت ہے. اللہ فرماتا ہے کہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے آبا و اجداد کو اپنے اسی روش پر چلتے ہوئے دیکھا ہے, تو ہم اسی روش پر چلتے ہوئے چلے جا رہے ہیں اور ہم ہی ہدایت یافتہ ہیں. قرآن حکیم کہتا ہے یہ ہے ان کی اکلوتی دلیل, اس کے سوا ان کے پاس کوئی دلیل نہیں. اب آگے بڑھ کر کے یہ دیکھیں کہ جس کے پاس کوئی دلیل نہ ہو اپنے موقف کی تو نقصان کیا ہوتا ہے؟ کبھی غور کیا آپ نے؟ آپ ایک موقف رکھے ہوئے لیکن آپ کے پاس اس موقف کی کوئی دلیل نہیں ہے, نتیجہ کیا ہوگا؟ ارے بھائی, آپ کسی رستے پر چل رہے ہیں, آپ کا کوئی نظریہ ہے, آپ کا کوئی آؤٹ لک ہے, آپ کا کوئی موقف ہے, آپ کا کوئی اسٹینڈ ہے, لیکن اس موقف کی پشت پر, اس اسٹینڈ کی پشت پر کوئی دلیل نہیں ہے, نتیجہ کیا ہوگا؟ آپ انفیریئرٹی کمپلیکس میں مبتلا ہو جائیں گے, احساس کمتری میں. جس آدمی کے پاس کوئی موقف ہو اور اس موقف کی دلیل نہ ہو اس کے پاس, جانتے ہیں اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے, اثر کیا ہوتا ہے؟ ہم نے تو بس اتنا سمجھ لیا کہ بھائی مشرکین کے پاس شرک کی کوئی دلیل نہیں ہے, لیکن کبھی آپ نے یہ سوچا کہ کسی کے پاس اگر دلیل نہ ہو اپنے موقف کی تو اس کا اثر کیا ہوتا ہے؟ اثر یہ ہوتا ہے کہ آدمی احساس کمتری میں مبتلا ہو جاتا ہے, انفیریئرٹی کمپلیکس. اور جب انفیریئرٹی کمپلیکس میں مبتلا ہوتا ہے آدمی احساس کمتری میں, تو پھر یہ احساس کمتری اسے فالس سپیریئرٹی کمپلیکس میں مبتلا کر دیتا ہے, جھوٹے احساس برتری میں. دیکھتا میرے پاس دلیل ہی نہیں ہے, احساس کمتری میں مبتلا تھا, ارے یار میرے پاس دلیل نہیں ہے, پھر وہ جھوٹے احساس برتری میں مبتلا ہو جاتا, فالس سپیریئرٹی کمپلیکس. اب کیا کرتا ہے وہ؟ کہتا ہے جتنی اچھائیاں ہیں وہ میرے موقف میں, جتنی خوبیاں ہیں سب میرے مذہب میں ہیں, اور جتنی خرابیاں اور جتنی خامیاں تیرے مذہب میں. یہ ہے احساس کمتری کے نتیجے میں غلط قسم کا سپیریئرٹی کمپلیکس, اور جس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ آدمی بس ہمچو دیگر نیس کا مجسمہ بن جاتا ہے. میں ہی صحیح, میں غلط ہو سکتا ہوں, میری تاریخ صحیح, ہاں دوسروں کی تاریخ خامیوں سے بھری پڑی ہے, خرابیوں سے بھری پڑی ہے, میری ہی تاریخ کے اندر ساری خوبیاں ہیں اور میری ہی تاریخ کے اندر صرف اچھائیاں ہیں. تو وہ صرف اپنی اچھائیاں لوگوں سے بیان کرتا ہے اور دوسروں کے اندر کیڑے نکالتا ہے, تاریخ کو بھی بدل دیتا ہے, وہ تاریخ کو مسخ کر دیتا ہے. وہ اسی فالس سپیریئرٹی کمپلیکس میں مبتلا ہونے کی وجہ سے جو نتیجہ ہوتا ہے انفیریئرٹی کمپلیکس کا, پھر نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ اتنا سب کچھ کہنے کے باوجود بھی ساری غلطیاں تیرے اندر, ساری خرابیاں تیرے اندر, ساری خوبیاں میرے اندر, پھر بھی دیکھتا ہے کہ میں ایسے ہی بول رہا ہوں, کوئی دلیل نہیں اس کی, احساس کمتری ختم نہیں ہوتا اس کا. پھر تلاش کرتا ہے یار کوئی ایسی چیز ملے پھر بتائیں ان لوگوں کو جن کے پاس دلائل ہیں. جب اقتدار اس کے ہاتھ میں آتا ہے پھر ان لوگوں کو جو صحیح موقف اختیار کیے ہوئے ہیں ایسا تہس تہس کرتا ہے اور انسانیت کے مقام بلند سے اتنا پستر ہو جاتا ہے کہ اس سے زیادہ پستی کا تصور بھی ممکن نہیں ہے. پھر تلوار سے کام لیتا ہے. نہیں دیکھ رہے ہیں سب؟ یہ اسی انفیریئرٹی کمپلیکس کے نتیجے میں یہ ساری باتیں ہو رہی ہیں. یہ ہے شرک کی ایک دردناک صورتحال اور شرک کا ایک ہولناک تحفہ جو شرک نے انسانیت کو دیا ہے. ہم بڑے علمی تجزیے کرنے پر آج ہم مصر ہیں, اور میرا خیال یہ ہے کہ اگر یہ علمی تجزیہ ذہن میں بیٹھ جائے تو توحید کی عظمت, توحید کے فوائد اور شرک کے مضرات کھل کر انسانی ذہن کے سامنے آ جائیں گے. تو پہلا نقصان کیا ہوتا ہے شرک کا؟ آدمی کو احساس کمتری میں مبتلا کرتا ہے, اور احساس کمتری کا نتیجہ جھوٹا احساس برتری. پھر یہ معاملہ آگے بڑھتا رہتا ہے اور آدمی اقتدار پانے کے بعد وحشت و بربریت کا ایسا ننگا ناچ ناچتا ہے کہ انسانیت اپنا سر پیٹ کر رہ جاتی. شرک
شرک کا ایک دوسرا خطرناک پہلو یہ ہے کہ وہ انسانیت کی صرف اور صرف تذلیل کرتا ہے، انسانیت کو ذلیل کرتا ہے خالی. کیسے؟ دیکھیے، اللہ تبارک و تعالی نے انسان کو بڑا مکرم بنایا ہے، بڑا معزز بنایا ہے. اللہ فرماتا ہے سورہ بنی اسرائیل میں، وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى كَثِيرٍ مِّمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا. ہم نے بنی آدم کو معزز بنایا ہے، مکرم بنایا. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ، ہم نے بنی آدم کو، انسان کو بڑا معزز بنایا ہے، بڑا مکرم اور بڑا محترم بنایا ہے. اچھا، تو ہم نے انسان کو عزیز بنایا ہے، مکرم بنایا، محترم بنایا، اور شرک کیا کرتا ہے؟ مقام عزت سے، مقام تکریم سے، مقام احترام سے آدمی کو بہت نیچے گرا دیتا ہے. کیسے؟ توحید کا ماننے والا اپنے اس سر کو صرف ایک آستہ کے لیے خاص کر دیتا ہے، بس، اور سر کی عزت اسی میں، اس سر ایک ہی در کے اوپر پڑا رہے. اور اگر یہ سر سینکڑوں آستانوں کے اوپر جھک جائے تو پھر انسان انسانیت کے مقام بلند سے نہیں گر گیا. اور عجیب بات تو یہ ہے کہ جھکتا کہاں ہے انسان؟ کمال ہے، جھکتا کہاں ہے اللہ کو چھوڑنے کے بعد؟ ایک آستہ کو چھوڑتا ہے تو کہاں جھکتا ہے، ذرا غور کیا آپ نے؟ ارے کیڑوں کے سامنے جھک جاتا ہے، مکوڑوں کے سامنے جھک جاتا ہے. اس کے نزدیک تو ہر اونچا درخت اور ہر چکنا پتھر، ہر بہتا دریا اور ہر موجے مارتا ہوا سمندر، یہ سارے کے سارے معبود بن جاتے ہیں. گھڑیال تک معبود، چوہا تک معبود، چوہے پیر بھی ہو جاتے، گھوڑے پیر بھی ہو جاتے، نہ جانے کن کن چیزوں کے سامنے جھکا دیتا ہے. اور آپ نے کبھی غور کیا، سورج انسان کی خدمت میں لگا ہوا ہے، چاند انسان کی خدمت میں لگا ہوا ہے، کائنات کی ہر شے کو اللہ نے مسخر کر دیا انسان کے لیے. کائنات کی ہر شے، کائنات کی ہر مخلوق انسان کی خدمت کے لیے بنائی گئی ہے. سورہ جاثیہ کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے، وَسَخَّرَ لَكُم مَّا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مِّنْ، کائنات کے اندر جو بھی چیزیں ہیں وہ سب کی سب انسان کی خدمت میں لگی ہوئی ہیں. اب اگر آدمی توحید کا دامن چھوڑتا ہے تو ہر مخلوق کے سامنے اپنا سر جھکا دیتا ہے. غور کیا آپ نے کس کے سامنے سر جھکایا؟ تو ایسا ہی ہوا جیسے آقا نے اپنے غلام کے سامنے سر جھکا دیا ہے. اس سے زیادہ انسانیت کی تذلیل اور کیا ہو سکتی ہے کہ آقا غلام کے سامنے سر جھکا دے. یہ ساری چیزیں انسان کی غلام ہیں، انسان کی خدمت پہ لگی ہوئی ہیں، تو خادم مخدوم کے سامنے اپنا سر جھکا دے، اس سے زیادہ انسانیت کی تذلیل اور کیا ہو سکتی ہے؟ انسان کو اللہ نے مقام بلند عطا کیا، دوسری چیزیں اس سے چھوٹی ہیں، حقیر ہیں. اب یہ تو ایسا ہوا جیسے ایک بلند شخص ایک حقیر شخص کے سامنے جھک گیا ہے. اب بتاؤ، مقام بلند جس کو اللہ نے عطا کیا، اگر وہ مخلوق کے سامنے جھک جائے تو پھر یہ انسانیت کی تذلیل نہیں ہے. اللہ نے مقام بلند عطا کیا تھا، تو نے گرا دیا اس مقام کو، گر گیا تو اس مقام بلند سے، یہ انسانیت کی تذلیل نہیں ہے. ارے جس کے سامنے فرشتوں کو سجدہ کرنے کا حکم دیا گیا ہو، اگر اسے کسی مخلوق کے سامنے آدمی یا اللہ تبارک و تعالیٰ فرشتے اگر سر جھکتا ہوا دیکھ لے تو یہی کہا جائے گا نا کہ یہ انسانیت کی تذلیل کر رہا ہے. مسجد ملائی کھو کر کے کیڑے مکوڑوں کے سامنے، ارے زندوں کو تو چھوڑو، مردوں کی قبروں سے چمٹا ہوا ہے، سر پٹک رہا ہے، اپنی ناک رگڑ رہا ہے. اور اللہ کہ کیا انسان کی ضروریات کی تکمیل اور اس کے محبت و عقیدت کے جذبات کی تسکین کے لیے، اور اللہ کہ کیا انسان کی ضروریات کی تکمیل اور اس کے محبت و عقیدت کے جذبات کی تسکین کے لیے ایک خدا کافی نہیں ہے؟ انسان کی ضروریات کی تکمیل اور انسان کی محبت و عقیدت کے جذبات کی تسکین کے لیے کیا ایک خدا
تعالیٰ نے سورہ زمر میں اور 24 پارے کے پہلے ہی صفحے کے اندر فرمایا علیہ اللہ بے کافی نبدا، کیا اللہ اپنے بندے کے لیے کافی نہیں ہے؟ کہ اللہ ہی اپنے بندے کی تمام ضروریات پوری کر سکے اور محبت و عقیدت کا مرکز ایک ہی ہو اور انسان کے محبت و عقیدت کے تمام جذبات کی تسکین صرف ایک آستہ کے اوپر ہو، کیا اللہ اس کے لیے کافی نہیں ہے؟ پھر ایک جگہ کہتا ہے، بڑا پیارا سوال ہے، کہتا ہے دو چیزیں ہیں، ان میں سے کون سی بہتر ہیں تو خود فیصلہ کر، تجھے عقل دی ہے اپنے فیصلہ کر لے، قوت ممیزہ دی ہے تمیز کر لے، کیا؟ اللہ فرماتا ہے یہ چیز بہتر ہے کہ ایک آدمی صرف ایک مالک کی اطاعت اور تابعداری کرے، یہ بہتر ہے کہ ایک آدمی ایک مالک کی اطاعت اور تابعداری کرے، یا یہ بہتر ہے کہ ایک آدمی سینکڑوں آقاؤں کے سامنے اپنی ناک رگڑے اور ان کی اطاعت اور فرمانبرداری کرے؟ بتاؤ کون سی چیز بہتر ہے؟ ظاہر ہے کہ جس کے پاس تھوڑی بھی عقل ہے اور جس کی کھوپڑی میں وہ سفید چیز ہے جسے برین کہا جاتا ہے، جسے بھیجا کہا جاتا ہے، اگر ذرہ برابر ہے تو وہ یہی فیصلہ کرے گا کہ بہتر یہ ہے کہ آدمی ایک ہی آقا کی تابع داری کرے، آقا بھی خوش رہے گا اور اسے بھی ٹینشن میں مبتلا نہیں ہونا پڑے گا، نہیں تو بندہ بھی پریشان اور تمام آقا خوش بھی نہیں ہو سکتے۔ اللہ فرماتا ہے سورہ یوسف کے اندر، یہی سوال کرتا ہے، ارباب متفرقون خیر ام اللہ الواحد القہار، واحد القہار بہتر ہے یا یہ متفرق ارباب؟ متفرق خدا، اور فیصلہ کر لو، قوت ممیزہ ہم نے تمہیں عطا، ہم نے تمہیں عطا کیے، ارباب ارباب متفرقون خیر ام اللہ الواحد القہار، واحد بہتر ہے ایک یا یہ سب بکھرے ہوئے معبود، بکھرے ہوئے ارباب؟ ظاہر ہے کہ فکر انسانی اگر خراب نہ ہو گئی، فکر کے دعوی اگر کج نہ ہو گئے ہوں، تو ہر فکر یہی فیصلہ کرے گی کہ آدمی کے لیے بہتر یہ ہے کہ وہ اپنا ایک ہی مالک تسلیم کرے۔ اب آدمی اگر ہر آستہ کے اوپر اپنا سر جھکا دے تو انسانیت کی تذلیل نہیں، اور وہ بھی اپنی تو چھوٹی چیز کے سامنے، اللہ نے مکرم بنایا مخلوق کے سامنے جھک گیا، انسانیت کی تذلیل نہیں، جسے مقام بلند عطا کیا تھا جھک گیا، حقیر ہو اپنے سے چھوٹی مخلوق کے سامنے، یہ انسانیت کی تذلیل ہے۔ تو گویا کہ شرک جو ہے یہ انسانیت کو ذلیل کرنے پر تلا ہوا ہے، ذلیل کر دیتا ہے انسانیت کو، اور اس حقیقت کو سورہ حج کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ نے یوں فرمایا، وَمَن يُشْرِك بِاللَّهِ فَكَأَنَّمَا خَرَّ مِنَ السَّمَاءِ فَتَخْطَفُهُ الطَّيْرُ وَتَهْوِي بِهِ الرِّيحُ فِي مَكَانٍ صَحِيحٍ، جو اللہ کے ساتھ کسی کو ساجی قرار دیتا ہے، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرتا ہے، تو گویا اس کی مثال ایسے جیسے آسمان سے گر پڑا، فَكَأَنَّمَا خَرَّ مِنَ السَّمَاءِ، کتنی بہترین تمثیل ہے، گویا کہ توحید کو چھوڑتے ہی آدمی انسانیت کے مقام بلند سے گر پڑا۔ پھر اب تو وہ کٹی پتنگ ہے، بے لنگر کا جہاز ہے، کسی بھی چٹان سے ٹکرا سکتا ہے اور کہیں بھی کسی نالے میں وہ کٹی ہوئی پتنگ گر سکتی ہے، مرکز سے کٹ گیا جہاز، تو اب کسی بھی جہاز کسی بھی چٹان سے ٹکرا سکتا ہے، بغیر لنگر کا جہاز کہیں بھی طوفان میں گر سکتا ہے، ٹکرا سکتا ہے کسی چٹان سے، اور کٹی ہوئی پتنگ کا کیا حالت، کہیں نالے میں گر جائے گی، کہیں بے آب و گیا میدان میں چلی جائے گی۔ اللہ فرماتا ہے جیسے گرا آسمان سے اسے پرندے اچک لیں، یا ہوا اسے کسی دور دراز گوشے ملے جا کر کے پھینک دے، اور تحوی بھی ریو سے مکان سکتی، یہ ہے شرک کا انجام، آدمی انسانیت کے مقابلے بلند سے گر جاتا ہے۔ اور شرک کا ایک ذلیل ترین پہلو یہ ہے، شرک کا ایک ذلیل ترین پہلو یہ ہے، اس پہلو کی طرف میں آپ کی رہنمائی کر رہا ہوں، کہ بد کرداری سکھاتا ہے، شرک بد کرداری سکھاتا ہے، بد کردار بنا دیتا ہے، کیریکٹر لیس بنا دیتا ہے انسان کو، اگر آدمی شرک میں ملوث۔ ہمارے کسی اہل حدیث نوجوان کو دیکھیں شراب پیتا ہے، میرا خیال ہے اگر وہ اہل حدیث ہے تو شراب پیتا ہوا نظر نہیں آئے گا، مشرکین کو آپ دیکھیے دن رات کوئی ڈنگ ڈنگ میں مبتلا ہے، دیکھیے تو شرک انسان کو بد کردار بنا دیتا ہے۔ دلیل، دلیل ملاحظہ دیکھو، انسان کا تصور یہ ہے خدا کے بارے میں، کیا تصور ہے؟ کہ خدا انسانیت سے ماورہ کوئی آئیڈیل شے ہے، نہیں سمجھ رہے؟ ارے بھائی اب تو سطح اتنی بلند ہوئی کہ میری گہرائی سمجھ سکیں آپ، میں کس گہرائی سے بات کر رہا ہوں۔ انسان کا تصور یہ ہے خدا کے بارے میں کیا، کہ انسانیت سے ماورہ خدا ایک آئیڈیل شے ہے، اور جانتے ہیں آئیڈیل میں اور نمونے میں گڑبڑی نہیں ہوتی، لیکن مخلوق خداؤں کا جو تصور ہمارے سامنے ہے بڑا گھناؤنا ہے۔ اب ایک صاحب ہیں، وہ تالاب میں نہاتی ہوئی لڑکیوں کے کپڑے لے کر کے پیڑ کے اوپر چڑھ جاتے ہیں، یہ اسی طرح، ارے وہاں دور بچ جاؤ، اپنے یہاں دیکھو، ایک بزرگ ہے، نامحرم عورتیں تیل لگا رہی ہیں ان کے بدن کے اندر،
خواجہ صاحب دیکھتے ہیں کہتے ہیں لا حول ولا قوۃ الا باللہ، کیسا آدمی ہے، نامحرم عورتیں اس کے بدن پر تیل مالش کر رہی ہیں، لاہور پڑھ کر کے خواجہ صاحب چلے جاتے ہیں، اب یہ بھی جوش میں آ جاتے ہیں، جوش میں آ جاتے ہیں، مریدوں سے کہتے ہیں حقیقت کا انکشاف نہیں ہوا خواجہ صاحب کے اوپر، حقیقت کا انکشاف ہونا چاہیے اس کے سامنے، یہ انگیٹھی لے جاؤ اور یہ مکھن لے جاؤ، انگیٹھی کے اوپر مکھن رکھو، حضرت کے سامنے انگیٹھی جلائی گئی، مکھن رکھا گیا، مکھن پگھلا نہیں، حضرت فرمایا ہاں میں سمجھ گیا، اس کا مطلب یہ ہے کہ آگ مکھن کو پگھلا نہیں سکی، تیسے یہ نامحرم عورتیں میرے بدن کو مالش کرتی رہے، میرے اوپر کوئی اثر اثر نہیں ہوتا، یہ ہے ولی، یہ ولی، تو گویا کہ ولیوں کا اسی طریقے سے معبودوں کا جو آئیڈیل ہے، ظاہر ہے کہ یہ سب کردار جو ہمارے سامنے ہے ایک گھناؤنا کردار ہے، اب جب آدمی سوچے گا کہ بھائی آئیڈیل کے اندر اگر یہ چیز موجود ہے تو پھر آئیڈیل کی اتباع کرنے والے بد کردار کیوں نہ ہوں، تو گویا کہ شرک انسان کو بد کرداری کی طرف لے جاتی ہے، بد کردار بنا دیتی ہے، اس کا کوئی کردار نہیں چھوڑتی ہے، نبی کا حال تو یہ ہے، اللہ تبارک تعالیٰ فرماتا ہے یا ایھا النبی اذا جاءک المؤمنات يبايعنك على ان لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن اولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين ايديهن وارجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله ان الله غفور رحيم، سورہ ممتحنہ کی آیت ہے، بیعت کی، بیعت تو نبی کے ہاتھ پہ ہوتی ہے اور ایک حاکم وقت کے ہاتھ پہ ہوتی ہے تاکہ امن و امان قائم رہے، تیسری بیعت کا کوئی تصور نہیں ہے اسلام کے اندر، یہ پیری مریدی کی جو بیعت ہوتی ہے نا، مردوں سے بیعت لینا تو درکنار، یہ عورتوں سے جو بیعت لی جاتی ہے یہ تو سراسر حرام ہے، تیسری بیعت کا کوئی تصور ہی نہیں ہے، اور یہاں اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اے نبی جب عورتیں آپ کے پاس آئیں تو آپ ان سے بیعت لیجئے، کن کن چیزوں پر، دیکھو اللہ کے ساتھ شرک نہیں کرو گی، چوری نہیں کرو گی، زنا نہیں کرو گی، کسی کے اوپر بہتان تراشی نہیں کرو گی، اور دیکھو اللہ اور اس کے رسول کے حکموں کی پابند رہو گی، اس بات پر بیعت کیجیے آپ ان سے، فبایعھن واستغفر لھن اللہ، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مردوں سے بھی بیعت لی، عورتوں سے بھی بیعت لی، مردوں سے بیعت لینے کا طریقہ یہ ہے کہ مرد آپ کے ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر کے بیعت کا عہد کرتا تھا، لیکن آپ عورتوں کو بیعت کی یہ قسم اور بیعت کا یہ طریقہ جائز قرار نہیں دیتے تھے کہ کوئی عورت آپ کے ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر کے بیعت کرے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں عورتوں سے ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر کے بیعت نہیں کرتا، مالش کروا رہے ہیں، اب ظاہر ہے کہ شریعت اور طریقت کا یہ جو گھناؤنا فرق بیان کیا گیا ہے اسی گندگی اور بدکرداری کی راہ کو عام کرنے کے لیے اور اس کا راستہ کھولنے کے لیے، کیا میں اپنے اس کہنے میں بجا نہیں ہوں؟ بالکل بجا ہے، اس لیے کہ دلائل اتنے مضبوط ہیں، اتنے مستحکم ہیں، اپنی جگہ سے اٹھائے نہیں جا سکتے، تو شرک آدمی کو بدکرداری میں مبتلا کرتا ہے، اور شرک کا ایک ذلیل ترین اور خطرناک ترین اور غلیظ ترین پہلو یہ ہے کہ خوف خدا کے جذبے کو سرد کر دیتا ہے، اللہ اکبر، اس سے بڑا نقصان اور کیا ہو سکتا ہے، اگر آدمی کے دل میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے خوف کا جذبہ سرد پڑ جائے آدمی کے پاس پھر کون سی متا رہ جاتی ہے، کون سی چیز رہ جاتی ہے انسانیت کے پاس، انسان کے پاس، آج ہم اپنے بچوں کو سب کچھ سکھاتے ہیں، تمنا یہ ہوتی ہے انجینئر بن جائے، تمنا یہ ہوتی ہے ڈاکٹر بن جائے، تمنا یہ ہوتی ہے کہ وہ بڑا آفیسر بن جائے، ہم اپنے بچوں کو سب کچھ سکھاتے ہیں لیکن افسوس ایک چیز نہیں سکھاتے کہ میرے بچے اللہ کا ڈر اور اللہ کی محبت اپنے دل میں بسا لے، بڑی کمیاں ہیں ہمارے اندر، بہت کمیاں ہیں، تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے بچوں کے دلوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا خوف بٹھائیں، اور یہ توحید ہی سے ہو سکتا ہے، شرک تو انسان کے دل کے اندر جو خوف خداوندی کا جذبہ ہے اس خوف خداوندی کے جذبے کو سرد کر دیتا ہے، کیسے، کیا ہوتا ہے برائی کرنے سے، کرتے جاؤ نسبت ہے نا بابا سے، کل قیامت کے دن پکڑے گئے تو بابا کہیں کے لیے، اب آدمی کا یہ تصور ہو جائے کہ بھائی میرے گناہوں پر مجھے بچانے والے اللہ کے دربار میں موجود ہے تو بھلا کام کرے گا، ہر گناہ کرے گا وہ، اب دیکھیے جتنے لوگ شرک کے دامن سے وابستہ ہیں ان کی زندگیاں دیکھیے کتنی غلیظ ہے ان کی زندگی، اس لیے کہ جب آدمی کا یہ تصور ہو جائے کہ میرے بچانے والے ہیں نا، چڑھاوے کاہے کے لیے چڑھائے جا رہے ہیں، قیامت کے دن پھنسے تو بچا لیں گے، لہذا جب بچانے والا موجود ہے تو اللہ سے ڈرنے کی کیا ضرورت ہے، برائیوں پر برائیاں کرتے چلے جاؤ، بچانے والے موجود ہیں نا، دیکھیے بچانے والے موجود ہیں اللہ کے دربار میں، شرک اس طریقے کا
انسان کے دل میں جو خوف خداوندی کا جذبہ اس کو بالکل سرد کر دیتا ہے, اور جیسے ہی خوف خداوندی کا جذبہ سرد ہوا آدمی کے دل سے اللہ کا خوف نکل جائے, پھر کون سی برائی ہے جو کرے گا نہیں, کون سا پاپ ہے جس کا ارتکاب نہیں کرے گا وہ. شرک کا ایک اور غلیظ ترین پہلو ہے, کون سا پہلو ہے؟ انسانی جانوں کا احترام نہیں ہے مشرکانہ نظام میں, جی نہیں, مشرکانہ نظام, آپ پڑھیے کتابیں اٹھا کر کے, مشرکانہ نظام میں انسانی جانوں کا کوئی احترام نہیں ہے, اس لیے کہ مشرکانہ نظام میں دیوی دیوتاؤں کے حضور انسانی قربانی کی رسم بہت دور سے چلتی چلی آ رہی ہے. خاص طور سے ایک دیوی ہیں جو خالی انسانی جان اور انسانی خون ہی کی نظر چاہتی ہیں. بتائیے اگر دیوی دیوتاؤں کے سامنے کسی آستھا کے اوپر صاحب آستھا اگر انسانی جان اور انسانی خون لے کر ہی خوش ہوتا ہو تو بتائیے کہ اس کے نزدیک انسانی جانوں کا کیا احترام ہو سکتا ہے. بہت سارے بچے آج جو ہے بہت سارے آستھا کے اوپر قربان کر دیے جاتے ہیں اسی جذبے کے تحت. مشرکانہ نظام میں انسانی جانوں کا کوئی بھی احترام نہیں ہے. شرک کے اور بہت سے خطرناک پہلو ہیں, وقت اجازت دے گا تو انشاءاللہ ان پہلوؤں کی طرف بھی ہم اشارہ ضرور کریں گے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.